बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। जम्मू कश्मीर डिजिटल के साथ मैं हूं दानिश मलिक। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है कि पाक वतन को दुश्मन के शर से महफूज फरमाए, मुस्लिम उम्मा में इत्तेहाद पैदा करे और अहले फ़लस्तीन पर इसराइल के मज़ालिम का खात्मा हो। आमीन या रब्बुल आलमीन। बढ़ते हैं आज के खबरनामे की जानिब। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ इक़्तिसादी ताउन तंजीम के सरबराही इजलास में शिरकत के लिए 2 रोज़ा दौरे पर शोशा कराबाग पहुँच गए और फजदौली हवाई अड्डे पर आज़रबाईजान के वज़ीर सकाफ़त आदल करमली, आज़रबाईजान के पाकिस्तान में सफ़ीर खिज़र फरहादोफ, पाकिस्तान के आज़रबाईजान में सफ़ीर कासिम वहीउद्दीन और आला सिफारती और हुकूमती एहलकारों ने वज़ीर आज़म और पाकिस्तानी वफ़द का इस्तकबाल किया। नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा मोहम्मद इसहाक़ डार, वफ़ाक़ी वज़ीर इत्तलात और नशरियात अताउल्लाह तारड़ और मामले ख़ुसूसी तारिक फ़ातमी वज़ीर आज़म के हमरा वफ़द में शरीक हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ हानकंदी में इक़्तिसादी ताउन तंजीम के सरबराही इजलास में शिरकत करेंगे और खिताब भी करेंगे। वज़ीर आज़म सरबराही इजलास में शरीक आलमी रहनुमाओं से अहम मुलाकातें भी करेंगे। सदर आज़ाद कश्मीर बैरिस्टर सुल्तान महमूद चौधरी से वज़ीर इंफॉर्मेशन और टेक्नोलॉजी आज़ाद कश्मीर सरदार ज़ियाउल क़मर और मेंबर आज़ाद जम्मू कश्मीर कौंसिल शुजा राठौर की मुलाकात में सदर आज़ाद कश्मीर बैरिस्टर सुल्तान महमूद चौधरी और वज़ीर हुकूमत सरदार ज़ियाउल क़मर मेंबर आज़ाद जम्मू कश्मीर कौंसिल शुजा राठौर ने आज़ाद कश्मीर की सियासी सूरत हाल पर गुफ्तगू की। रहनुमाओं ने मकबूजा कश्मीर की ताज़ा तरीन सूरत हाल और मकबूजा कश्मीर में भारतीय मुजालिम से मुतालिक बातचीत की। इस मौके पर सदर आज़ाद कश्मीर वज़ीर हुकूमत सरदार ज़ियाउल क़मर और मेंबर आज़ाद कश्मीर कौंसिल शुजा राठौर ने के दरमियान बाहिमी दिलचस्पी समेत दीगर अमूर पर भी तबादला ख्याल किया गया। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर चौधरी इनवारुल हक ने महकमे बरक़ियात के लिए ऑपरेशन डिवीज़न मुज़फ़्फ़राबाद 2 के मंसूबे का इफ्तिताह कर दिया। इस मौके पर स्पीकर असम्बली चौधरी लतीफ़ अकबर, वज़ीर हुकूमत कर्नल रिटायर्ड वक़ार अहमद नूर, चौधरी रशीद देवान अली खान चुगताई समेत दिगर भी मौजूद थे। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर ने चीफ इंजीनियर बरक़ियात मुज़फ़्फ़राबाद ज़िया अकबर से मंसूबे के हवाले से ब्रीफिंग ली। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर ने बाग पलंदरी मुज़फ़्फ़राबाद और स्टोर डिवीज़न मुज़फ़्फ़राबाद के लिए 4 क्रेनों की चाबियां मुतल्लिका हुकाम के हवाले की और ऑपरेशन डिवीज़न मुज़फ़्फ़राबाद 2 के लिए 9 तैनात मोहतरम एहतशाम खिज़र कुरैशी को तैनाती का नोटिफिकेशन भी दिया। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर ने कहा कि महकमे बरक़ियात को रेशनलाइज कर दिया है और अब दूसरा मरहला भर्तियों का है। जब महकमे बरक़ियात में भर्तियों का अमल मुकम्मल हो जाएगा तो फिर बिजली चोरों पर भी हाथ डाला जाएगा। उन्होंने कहा कि महकमा इनलैंड रेवेन्यू ने जून के इख्तिताम तक 66 करोड़ का मुनाफा दिया है। 3 रुपये फी यूनिट बिजली के इस्तेफादा के बाद हुकूमत को अंदाजा था कि इंफ्रास्ट्रक्चर पर दबाव आएगा। आवाम के मसाइल तरजीही बुनियादों पर हल कर रहे हैं। वज़ीर आज़म का कहना था कि पिछले दिनों जिनसी हरासगी का एक वाक़या हुआ। सोशल मीडिया पोस्टों में कहा गया कि वज़ीर आज़म का प्रेस सेक्रेटरी जिनसी हरासगी में मुलव्विस है। वाज़ेह कर रहा हूँ कि प्रेस सेक्रेटरी की पोस्ट ही वज़ीर आज़म सेक्रेटेरिएट में मौजूद नहीं है। जुर्म करने के लिए कोई मुआफ़ी नहीं है, कानून सब के लिए बराबर है। उनका मज़ीद कहना था कि बरसात के मौसम में शहरियों से ताउन की ज़रूरत है और ज़िला इंतज़ामिया ने अलर्ट जारी कर दिया है कि नालों के करीब रहने वाले रिलीफ सेंटर्स में मुंतकिल हो जाएं। दरियाओं के करीब दफ़ा 144 नाफिज कर दी गई है। वज़ीर ममलिकत दाखिला तलाल चौधरी के हमरा मुहर्रमुल हराम के हवाले से तमाम मकातब फ़िक्र के उलमाए कराम से गुफ्तगू करते हुए वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का कहना था कि तमाम उलमाए कराम की आमद पर शुक्रगुजार हूँ। क़याम अमन में उलमाए कराम ने हमेशा अहम किरदार अदा किया। चेयरमैन रोयत हलाल कमेटी तमाम मकातब फ़िक्र के लोगों के साथ लेकर चलते हैं। उन्होंने कहा कि हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम सबके हैं। मुहर्रमुल हराम में मजहबी हम आहंगी का फ़रोग़ इंतहाई ज़रूरी है। क़याम अमन हुकूमत की तरजीह है। उनका कहना था कि अल्लाह की नुसरत से भारत के खिलाफ जंग में फतह नसीब हुई। भारत ने 4 गुना ज्यादा नुकसान बर्दाश्त किया। हम जंग में जीत के बाद यौम आज़ादी 4 गुना ज्यादा मना रहे हैं। वज़ीर दाखिला ने कहा कि खैबर पख्तूनख्वा में जिन इलाकों में दहशत गर्दी ज्यादा है वहाँ उलमा से बातचीत करना जरूरी है। मुकामी लोगों की मदद के बगैर दहशत गर्दी खत्म नहीं हो सकती। मौसम नकवी का मजीद कहना था कि ईरान और इसराइल के दरमियान सीज़ फायर में वज़ीर आज़म का अहम किरदार है। जंग बंदी के पीछे भी वर्दी है। वज़ीर ममलिकत दाखिला तलाल चौधरी ने कहा कि उलमाए कराम ने पूरे पाकिस्तान में अपना फ़र्ज बेहतरीन अंदाज में निभाया।
علماء کرام دہشت گردی کے خاتمے میں اپنا کردار زیادہ سے زیادہ ادا کریں۔ سیکیورٹی فورسز دہشت گردوں کے خلاف نبرد آزما ہے۔ اس موقع پر چیئرمین مرکزی رویت ہلال کمیٹی مولانا عبدالخبیر آزاد کا کہنا تھا کہ مذہبی ہم آہنگی رواداری کے لیے پاکستان نے عظیم کردار پیش کیا۔ محرم الحرام میں سب مراحل امن و عافیت کے ساتھ چل رہے ہیں۔ دشمن بہت عیار ہے، اپنے مسلک کو چھوڑو مت اور کسی کے مسلک کو چھیڑو مت۔ سابق وزیر اعظم آزاد کشمیر سردار تنویر الیاس خان سے اہم سیاسی شخصیات کی ملاقات میں وزیر حکومت سردار جاوید ایوب، مرکزی نائب صدر پیپلز پارٹی آزاد کشمیر، سابق امیدوار اسمبلی مبشر منیر آوان، ڈویژنل نائب صدر محمد الیاس آوان، ضلعی نائب صدر پیپلز پارٹی مظفر آباد سجاد احمد آوان، سردار حماد جاوید شامل تھے۔ وزیر حکومت سردار جاوید ایوب اور دیگر معززین نے سابق وزیر اعظم تنویر الیاس کو پاکستان پیپلز پارٹی میں شمولیت پر مبارکباد دی اور پھولوں کے گلدستے پیش کرتے ہوئے خوش آمدید کہا۔ اس موقع پر وزیر حکومت سردار ضیاء القمر بھی موجود تھے۔ محکمہ برقیات کے عارضی ملازمین ایک بار پھر سے سڑکوں پر آگے مستقل نہ کیے جانے کے خلاف چیف آفس کے باہر بچوں سمیت احتجاجی کیمپ لگا لیا گیا۔ مظاہرین کا کہنا ہے کہ وہ 20 سال سے نوکری کر رہے ہیں مگر انہیں تاحال مستقل نہیں کیا گیا۔ جب تک مستقل نہیں کیا جاتا احتجاج جاری رکھیں گے۔ مزید تفصیلات مقدس گیلانی کی اس رپورٹ میں۔ محکمہ برقیات کے یہ عارضی ملازمین جو 2 دہائیوں سے اپنی خدمات سر انجام دے رہے ہیں اس وقت چیف آفس کے باہر دھرنا دیے بیٹھے ہیں۔ ان کے ساتھ ان کے بچے بھی ہیں جو ہاتھوں میں پلے کارڈز اٹھائے کھڑے ہیں۔ ملازمین کا کہنا ہے کہ عمر بھر اس ادارے کے لیے محنت کی مگر ہمیں مستقل کرنے کے وعدے ہر حکومت نے کیے اور پھر نظر انداز کر دیا۔ ہم 20 سال سے عارضی بنیادوں پر کام کر رہے ہیں۔ ہر سال ہمیں لالی پاپ دیا جاتا ہے کہ آپ کو مستقل کریں گے لیکن ابھی تک کچھ نہیں ہوا۔ ہم اپنے بچوں کا مستقبل لے کر یہاں بیٹھے ہیں۔ کال ہوگا، ہم نے ان کو پچھلے ایک ہفتہ 10 دن پہلے نوٹس دیا تھا، ہم وہ ہڑتال کر رہے ہیں۔ ہمارے معاہدے اور ہائی کورٹ کے فیصلہ یہ 2022 کا جو فیصلہ اس پہ عمل درآمد کریں، آپ 75% کوٹے پہ عمل درآمد کریں، تو انہوں نے ابھی تک کوئی عمل درآمد نہیں کیا۔ ہم نے ایک ہفتہ پہلے نوٹس دیا تھا، یہ دیکھیں ہمارے بھائی ہیں، دوست ہیں، یہ صبح سے اس گرمی دھوپ میں بیٹھے ہوئے ہیں، انہوں نے ابھی تک کوئی پنکھا کوئی چیز ہمیں نہیں فراہم کی کہ یہ انسان ہے، یہ مر جائیں گے گرمی میں۔ ہمارا ایک بچہ ابھی اس کے منہ میں سے خون آ رہا تھا بہت زیادہ، وہ بے ہوش ہو گیا، اس کو 1122 والے لے کے گئے، وہ سی ایم ایچ لے کے گئے۔ تو دیکھ لیں، ہم بھی بیٹھے ہوئے ہیں انشاءاللہ، جب تک ہماری سانسیں چل رہی ہیں ہم یہاں بیٹھے ہوئے ہیں اپنے حق کے لیے۔ مر گئے تو حق ہے، تو نہ مرے تو پھر بھی حق ہے، ہم بیٹھے ہوئے ہیں، ہم اپنا حق لے کے اٹھیں گے، یہ جو مرضی کر لیں۔ اور ابھی ہم مجبور ہو کے یہاں پہ آئے ہیں۔ آپ نے ابھی دیکھے ہمارا ایک بچہ جو کہ بے ہوش ہو گئے، اس کو اسپتال لے کے گئے، ہم مجبور ہو کے یہاں پہ آئے ہیں۔ آپ یقین کریں گے ہمارے چھوٹے چھوٹے یہ بچوں کو لے کے آئے ہوئے، نہ ہم یہ مستقل کر رہے ہیں نہ کچھ کر رہے ہیں، نہ تنخواہوں کی ادائیگی ہو رہی ہے، اور یہ آپ چارٹر آف ڈیمانڈ سامنے لگے ہوئے، آپ دیکھ لیں ہمارے چھوٹے چھوٹے بچے، ابھی ایک وہ بچہ ہمارا بے ہوش ہو گئے، ہم اس کو لے کے ابھی اسپتال گئے، ریسکیو 122 والے، اور ہم بہت مجبور ہو کے آئے۔ خدا رہا آپ یہ میڈیا کے ذریعے یہ آپ سے ریکویسٹ کرتے ہیں کہ ہمارا حل نکالیں، اور یہاں پہ بیٹھے ہوئے جتنے بھی ہیں یہ جو ہے نا بہت سنگ دل ہیں، یہ ہمارا کچھ نہیں کرتے۔ ہم کئی متعدد بار یعنی کہ یہاں پہ آگے بیٹھ چکے ہیں مگر یہ نہیں کرتے، مجبور ہو گئے۔ چھوٹے چھوٹے بچوں کو ہم نے دھوپ پہ بٹھائے ہوئے، ان کے بچے اگر ہوتے تو یہاں پہ ہوتے یا کچھ کرتے۔ آپ خدا رہا ہمارا حل نکالیں کہ ہم بہت مجبور ہو کے آئے ہوئے ہیں یہاں۔ ملازمین کا مطالبہ ہے کہ ان کی 20 سالہ خدمات کا اعتراف کرتے ہوئے فوری طور پر انہیں مستقل کیا جائے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ حکام بالا ان کے اس مطالبے پر کب تک توجہ دیتے ہیں یا یہ احتجاج مزید شدت اختیار کرے گا۔ خبرنامے کا سلسلہ آگے بڑھائیں گے۔ سڑکیں یا موت کے کنویں، ضلع پونچھ کی تمام رابطہ سڑکیں خستہ حالی کی بدترین مثال بن چکی ہیں، جہاں حادثات روزانہ کا معمول بن گئے ہیں اور حکومتی بے حسی عوام کو سڑکوں پر لانے پر مجبور کر رہی ہے۔ راولا کوٹ بھبک سنگولا باغ سڑک، انیاری کہتھان بہک سڑک اور بائی بھبک منگ سنگولا سڑک کی حالت اس قدر خراب ہے کہ گدھا گاڑی کا چلنا بھی دشوار ہو چکا ہے۔ یہ سڑکیں نالوں میں تبدیل ہو چکی ہیں اور ان سڑکوں پر روزانہ کی بنیاد پر حادثات رونما ہو رہے ہیں۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ یہ حکمران طبقے کی مجرمانہ غفلت ہے جس کے باعث عوام کو مشکلات درپیش ہیں۔ اہل علاقہ کہتھان دھمنی بن حق بہک نے 7 جولائی کو احتجاج کرنے اور ٹرانسپورٹرز نے پہیہ جام ہڑتال کرنے کا اعلان کر دیا ہے۔ عوامی حلقوں نے اعلیٰ حکام سے مطالبہ کیا ہے کہ ان سڑکوں کی فوری مرمت اور بحالی کا کام فوری طور پر عمل شروع کیا جائے اور بصورت دیگر شدید احتجاجی تحریک کا آغاز کیا جائے گا۔
डिसिप्लिन रूल्स की खिलाफ वर्जी पर डिप्टी कमिश्नर भिम्बर ने सब डिवीजन समानी में 2 पटवारियों के खिलाफ कार्रवाई करते हुए इन्हें मुलाजमत से मुअत्तल कर दिया। ज़राए के मुताबिक जिन पटवारियों के खिलाफ कार्रवाई की गई है उनमें पटवारी जंडाला और पटवारी बाक्सर शामिल हैं। और ज़राए का बताना है कि पटवारी बाक्सर पर मुबैना तौर पर रिश्वत लेने के इल्ज़ाम हैं और जबकि पटवारी जंडाला पर खालसा सरकार के रकबे पर तामीर के हवाले से शवाहिद मौजूद थे, जिस पर कार्रवाई करते हुए असिस्टेंट कमिश्नर समानी की तहरीक और इंक्वायरी रिपोर्ट पर डिप्टी कमिश्नर भिम्बर ने दोनों एहलकारान को मुलाजमत से मुअत्तल करते हुए असिस्टेंट कमिश्नर ऑफिस समानी में हाजिर करने के अहकाम जारी किए, जबकि फर्द इल्ज़ाम इंक्वायरी अफीसर के अहकाम अलग से जारी किए जाएंगे। रावलाकोट तराड़ वाटर डैम बगैर हिफाजती इंतजाम के रवायती तामीर इंसानी जानों को खतरा लाहक। रावलाकोट के नवाही इलाके तराड़ में ज़ेर तामीर वाटर डैम की तामीर जारी है और मगर मंसूबे में जदीद तकाज़ों और मशीनरी की बजाय रवायती तरीकों का अपनाया जा रहा है और डैम की तामीर में मसरूफ मजदूर कम अज़ कम 300 फीट की बुलंदी पर बगैर किसी हिफाजती साजो सामान के काम कर रहे हैं, जबकि साइट पर कोई सेफ्टी ऑफिसर भी तैनात नहीं किया गया। अहले इलाका और सोशल वर्कर्स ने इस सूरत-ए-हाल पर शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार करते हुए कहा है कि अगर फौरी इक़दाम न किए गए तो किसी भी वक्त कोई बड़ा हादसा रोनमा हो सकता है। उन्होंने कहा कि महकमे पब्लिक हेल्थ और मुतल्लिका कंस्ट्रक्शन कंपनी की मुजरिमाना खामोशी इस खदशे को मज़ीद तक़वियत दे रही है। मुकामी लोगों ने मुतालबा किया है कि फौरी तौर पर हिफाजती इक़दाम, सेफ्टी ऑफिसर की तैनाती और जदीद मशीनरी की मदद से काम को यकीनी बनाया जाए ताकि मजदूरों की जानें महफूज रह सकें। झेलम वैली चनारी के मुज़ाफ़ाती इलाके गहल जबड़ा के मजलूम शहरी की लालटेन जलाकर हुकूमत आज़ाद कश्मीर और झेलम वैली की इंतज़ामिया से इंसाफ की अपील। गहल जबड़ा के रिहायशी गुलाम सरवर ने अपने माजूर बेटों के हमरा हटियां बाला में लालटेन जलाकर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि हकीकी भाई मोहम्मद सिद्दीक और इसके बेटे रिजवान, फैजान और अदनान ज़बरदस्ती मेरी ज़मीन पर कब्जा करना चाहते हैं। मुझे और मेरे 3 माजूर बेटों को वहां से बेदखल करने की कोशिश कर रहे हैं और मेरी अराजी पर नाजायज़ तामीरात कर रहे हैं। गुलाम सरवर ने मजीद कहा कि मेरे 3 बेटे जिस्मानी माजूरी का शिकार हैं। मेरा भाई और भतीजे मेरी ज़मीन पर न सिर्फ ज़बरदस्ती कब्जा कर रहे हैं बल्कि हमें मुसलसल कत्ल की धमकियां भी दे रहे हैं। शहरी ने बताया कि इसके भतीजे जराइम पेशा सरगर्मियों में मुलविस हैं और इनके खिलाफ पुलिस थाना चनारी में मुतअद्दिद मुकदमात ज़ेर तफ्तीश हैं। इसके बावजूद वो बासर होने के बायस कानून की गिरफ्त से बाहर हैं। उन्होंने डिप्टी कमिश्नर हटियां बाला से इंसाफ की फरहमी और बासर अफराद के खिलाफ कार्रवाई का मुतालबा किया है। हवेली नीलफरी हादसे में जान की बाजी हारने वाले ताहिर राठौर की मौत का जिम्मेदार महकमा सेहत को ठहराया जाने लगा। गाड़ी में ऑक्सीजन सिलेंडर ना होने की वजह से महकमा जंगलात के ड्राइवर ताहिर राठौर जान की बाजी हार गए। ज़राए के मुताबिक 29 जून को जिला हवेली के सियाहती मकाम नीलफरी दौरान ड्यूटी महकमे जंगलात की गाड़ी हादसे का शिकार हुई। गाड़ी में 2 लोग सवार थे। गाड़ी गहरी खाई में जा गिरी। हादसे के नतीजे में ताहिर राठौर जो कि महकमे जंगलात का ड्राइवर जान की बाजी हार गया, जबकि मोहम्मद मुश्ताक शदीद जख्मी है। ज़राए के मुताबिक एम्बुलेंस में फर्स्ट एड किट और ऑक्सीजन सिलेंडर की गैर मौजूदगी को अवामी हलकों ने ताहिर राठौर की मौत की वजह बताया। शहरियों का कहना है कि ऑक्सीजन सिलेंडर और किट की गैर मौजूदगी महकमे में करप्शन का मुंह बोलता सबूत है। साबिक उम्मीदवार कानून साज असम्बली हल्का समानी और मरकजी नायब सदर ऑल जम्मू कश्मीर मुस्लिम कॉन्फ्रेंस राजा खुशनूद आजम खान ने हल्का समानी में बिजली बहरान के खात्मे के लिए ग्रिड स्टेशन मंसूबे पर काम के आगाज पर वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर का शुक्रिया अदा किया। उन्होंने कहा कि वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर ने ज़ाती दिलचस्पी से हल्का समानी के अवाम का दरीना मुतालबा पूरा किया। ग्रिड स्टेशन की तामीर से समानी में तामीर और तरक्की के नए दौर का आगाज होगा। इस अहम मंसूबे की राह में हायल रुकावटों को दूर करने के लिए काबिशें करने और अदालती मामलात यकसू करने वाली शख्सियात का किरदार भी अहमियत का हामिल है। और उन्होंने कहा कि उम्मीद है कि इस मंसूबे को बर वक्त मुकम्मल किया जाएगा। समानी के अवाम ने एक तवील अरसे तक बिजली बहरान का सामना किया है। ग्रिड स्टेशन समानी मंसूबे की तकमील से आवाम का दरीना मुतालबा पूरा होगा। उनका मजीद कहना था कि इस अहम मंसूबे के आगाज पर वज़ीर आज़म चौधरी इनवारुल हक को खिराज तहसीन पेश करते हैं।
جہلم ویلی میں محرم الحرام کے دوران امن و امان کے قیام کے لیے ضلع انتظامیہ نے ہٹیاں بالا سے لائن آف کنٹرول چکوٹھی تک فلیگ مارچ کا انعقاد کیا۔ جہلم ویلی میں محرم الحرام کے دوران امن و امان کی فضا برقرار رکھنے اور عوام میں اعتماد پیدا کرنے کے لیے جہلم ویلی ہٹیاں بالا سے چکوٹھی تک ڈپٹی کمشنر جہلم ویلی بینش جرال کی قیادت میں فلیگ مارچ کیا گیا۔ مارچ میں ایس پی جہلم ویلی، اسسٹنٹ کمشنر ہٹیاں بالا، میجسٹریٹ، پولیس افسران، شاہین سکاؤٹس، ریسکیو 1122 اور دیگر قانون نافذ کرنے والے اداروں کے افسران اور اہلکاروں نے بھرپور شرکت کی۔ مارچ کا مقصد علاقے میں امن و امان برقرار رکھنے سمیت دشمن عناصر کو واضح پیغام دینا اور عوام کو یہ باور کروانا تھا کہ محرم کے دوران کسی بھی قسم کی بدامنی پھیلانے والوں سے سختی سے نپٹا جائے گا۔ ضلع انتظامیہ کا کہنا تھا کہ محرم الحرام کے مقدس ایام میں امن و امان کو یقینی بنانے کے لیے تمام وسائل بروئے کار لائے جا رہے ہیں۔ تمام جلوسوں اور مجالس کی سیکیورٹی کے لیے فول پروف انتظامات کیے گئے ہیں، جبکہ حساس مقامات پر اضافی نفری CCTV کیمرے نصب کیے گئے ہیں۔ انتظامیہ نے عوام سے اپیل کی ہے کہ وہ امن کے قیام میں مکمل تعاون کریں اور کسی بھی مشکوک سرگرمی کی فوری اطلاع قریبی تھانے یا پولیس کنٹرول روم کو دیں۔ ضلع حویلی کے گاؤں کلالی کے رہائشی محمد ممتاز خان کی ذاتی عمارت 12 سال سے محکمہ تعلیم کے استعمال میں، محکمہ تعلیم کی جانب سے 12 سال سے عمارت کا کرایہ ادا نہیں کیا گیا۔ محمد ممتاز کا کہنا ہے کہ اس کی ذاتی عمارت کو گرلز ہائی اسکول کلالی کے لیے محکمہ تعلیم کی جانب سے 1 سال کے لیے کرائے پر لیا گیا، جبکہ 12 سال گزر جانے کے باوجود ابھی تک محکمہ تعلیم کی جانب سے کوئی رقم ادا نہیں کی گئی۔ شہری نے بتایا کہ 2008 میں گرلز ہائی اسکول کلالی کو ہائی اسکول کا درجہ دیا گیا اور سرکاری عمارت میں 2 کمرے ہونے کی وجہ سے ہائی اسکول چلانا مشکل تھا۔ تاہم 2012 میں اس وقت کی صدر معلمہ نے محمد ممتاز سے ان کی بلڈنگ اسکول کے استعمال کے لیے لی، جس کا کرایہ اب تک ادا نہ کیا گیا۔ شہری محمد ممتاز نے اعلیٰ حکام سے اپیل کی ہے کہ اسے اس کی عمارت کا 12 سال کا کرایہ ادا کروایا جائے۔ سیکرٹری جموں کشمیر لبریشن سیل رفاقت حسین مغل نے کہا ہے کہ سوشل میڈیا وہ طاقت ہے جس کے ذریعے کشمیری نوجوان قابض بھارتی افواج کے غیر انسانی مظالم اور انسانی حقوق کی سنگین خلاف ورزیوں کو دنیا کے کونے کونے تک پہنچا سکتے ہیں۔ رفاقت حسین نے کشمیر سینٹر راولپنڈی کے دورے کے دوران افسران سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ جدید دور میں سوشل میڈیا بھارتی پروپیگنڈے کا مقابلہ کرنے اور مقبوضہ کشمیر میں بھارتی مظالم کو دنیا کے سامنے بے نقاب کرنے کے لیے ایک مؤثر ہتھیار ہے۔ انہوں نے نوجوانوں پر زور دیا کہ وہ سوشل میڈیا کا مثبت اور مؤثر استعمال کرتے ہوئے بھارتی بربریت کا پردہ چاک کریں اور دنیا کو مقبوضہ جموں کشمیر کی اصل صورتحال سے آگاہ کریں۔ انہوں نے کہا کہ نوجوانوں کو سوشل میڈیا کے جدید تقاضوں سے ہم آہنگ کرنے کے لیے جلد ہی خصوصی ورکشاپس کا انعقاد کیا جائے گا۔ جموں کشمیر لبریشن سیل کے سوشل میڈیا ایونٹ کو جدید تقاضوں سے ہم آہنگ کر رہے ہیں اور اس یونٹ کو جدید تقاضوں کے مطابق بنایا جائے گا تاکہ بھارتی اور ریاستی مخالف پروپیگنڈا کو مؤثر انداز میں کاؤنٹر کیا جا سکے۔ اس موقع پر ڈائریکٹر راجہ خان افسر خان نے سیکرٹری لبریشن سیل کو ادارے کی سرگرمیوں پر بریفنگ دی۔ اہل بیت جنہوں نے ظلم کے طوفان میں بھی حق کا پرچم بلند رکھا، جن کے کردار نے رہتی دنیا تک جرأت اور سچائی کی شمع روشن کر دی۔ امام حسین نواسہ رسول جو باطل کے سامنے ڈٹ گئے، حضرت عباس علیہ السلام وفا کا علم تھامے نہر کے کنارے تک پہنچے مگر پیاس کی شدت میں بھی بھائی کی وفاداری نہ چھوڑی۔ علی اکبر علیہ السلام جوانی کی دہلیز پر مگر حق کے لیے جان قربان کر دی۔ 6 ماہ کے علی اصغر علیہ السلام معصوم پیاسا بچہ جو ظلم کی پیاس بجھا گیا۔ کربلا کے معرکے میں اہل بیت علیہ السلام کے خاندان کے 17 افراد شہید ہوئے، جن میں امام حسین علیہ السلام، حضرت عباس علیہ السلام، علی اکبر علیہ السلام، علی اصغر علیہ السلام اور دیگر اہل بیت شامل تھے۔ مردوں میں صرف ایک فرد تھے جو زندہ بچے، وہ تھے حضرت امام زین العابدین علیہ السلام جو بیمار تھے۔ بی بی زینب کا ایسا کردار جو معرکہ ختم ہونے کے بعد بھی شروع ہوا اور انہوں نے قید و بند، ظلم اور جبر کے باوجود خطبے دیے، یزید کے دربار میں حق کی ایسی کرجادار صدا بلند کی اور جو آج بھی دلوں میں زندہ ہے۔ کربلا صرف ایک معرکہ نہیں، یہ حق پر ڈٹے رہنے کا وہ پیغام ہے جو ہر زمانے میں جگمگاتا رہے گا۔
ہنگو اور اورکزئی میں سیکیورٹی کے سخت حصار میں ماتمی جلوسوں اور مجالس اعزاز کا سلسلہ جاری ہے۔ دونوں اضلاع میں 6000 سے زائد سیکیورٹی جوانوں کو محرم الحرام میں امن قائم رکھنے کے لیے تعینات کیا گیا ہے۔ مزید تفصیل طارق محمود مغل سے۔ ہنگو اور قبائلی ضلع اورکزئی میں محرم الحرام کے سیکورٹی پلان پر عمل درآمد شروع کر دیا گیا ہے، جبکہ سیکورٹی میں مجالس اعزاء اور ماتمی جلوسوں کا انعقاد بھی جاری ہے۔ ضلع ہنگو میں 4133 جبکہ اورکزئی میں 1800 سے زائد پولیس اور سیکورٹی جوان امن و امان برقرار رکھنے کے لیے تعینات کیے گئے ہیں۔ صدر ٹریڈ یونین ہنگو ظفر اقبال نے سیکورٹی انتظامات پر اعتماد کا اظہار کیا ہے۔ 9 محرم کو مکمل بازار سے ہوگا۔ اس سلسلے میں جو ضلع انتظامیہ ہے، RPO ہے یا کمشنر صاحب ہیں، انہوں نے سخت انتظامات کیے ہیں۔ انشاءاللہ ہمیں امید ہے کہ یہ محرم الحرام امن اور امن سے گزر جائے گا۔ دوسری طرف کمشنر کوہاٹ متعصم باللہ شاہ اور RPO عباس مجید مروت مسلسل جلوسوں کے روٹس کی نگرانی اور امن کمیٹی کے ممبران کے ساتھ رابطے میں ہیں۔ ہنگ میں بالخصوص ہمارے انتظامیہ، ہمارے DC سے، DPO سے، کمانڈ انٹل اسکواڈ اور RPO سے، کمشنر سے ہمارے ساتھ آن لائن ہے، اور بالخصوص امن کمیٹی کے ممبران اہل تشیع اور اہل سنت ایک دوسرے کے ساتھ ٹچ ہیں۔ ہم لوگوں کو یقین دہانی دلاتے ہیں کہ انشاءاللہ ہنگو میں امن و امان ہوگا۔ اگر کوئی بھی کہیں مسئلہ ہوگا تو اپنے علاقے کے مشران کے ساتھ رابطہ کریں، وہ انشاءاللہ فوراً وہ موقع پر معاملے کا حل کریں گے۔ دونوں اضلاع میں ماتمی جلوسوں کی فول پروف سیکورٹی کا مقصد مذہبی ہم آہنگی کو برقرار رکھنا اور امن دشمنوں کے ناپاک ارادوں کو ناکامی سے دوچار کرنا ہے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ طارق محمود مغل، کشمیر نیوز، ہنگو۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ جموں کشمیر ڈیجیٹل سے ہمیں اجازت دیجیے۔